बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं, वही नेक लोगों का वली है। मैं गवाही देता हूं कि अल्लाह के सिवा कोई भी माबूद बरहक नहीं, वो यकता है, उसका कोई शरीक नहीं। और मैं ये भी गवाही देता हूं कि हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। या अल्लाह इन पर, इनकी आल और तमाम सहाबा किराम पर रहमतें, सलामती और बरकतें नाजिल फरमा। अस्सलामु अलैकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, मेरी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, आज आपके लिए चांद रात के वजीफे के साथ हाजिर हुआ हूं। याद रहे कि चांद रात को आसमानों में लैलतुल जायजा के नाम से पुकारा जाता है, यानी इनाम की रात। लेकिन अफसोस कि इस मुबारक रात को अक्सर लोग बाजारों में जाया कर देते हैं, ईद की खरीदारी में जाया कर देते हैं, हालांकि ये वक्त मजदूरी लेने का वक्त होता है। पूरा रमजान इंसान रोजे रखता है, भूख प्यास बर्दाश्त करता है और इस रात में अल्लाह ताला अपने बंदों को रोजों की जज़ा अता फरमाता है। लेकिन बंदे इस रात को गफलत में जाया कर देते हैं। इस रात की क्या फजीलत है, अहादीस नबविया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रोशनी में आपको बताऊंगा और साथ में इस रात के लिए एक वजीफा भी आपके लिए पेश करूंगा। इस रात में इस वजीफे को लाजमी करें और अल्लाह ताला से अपनी हाजात को पूरा करवाएं, अपने मकासिद को अल्लाह की जात से पूरा करवाएं। ये रात बहुत ही मुबारक रात है। आपकी दुआएं इस रात में इंशाअल्लाह जरूर कबूल होंगी। लेकिन इस वजीफे को आपने मिस नहीं करना। ये वजीफा आपने कैसे करना है, मुकम्मल तरीका भी आपको बताऊंगा, लेकिन वीडियो को स्किप मत कीजिएगा और आखिर तक देखिएगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर कीजिएगा। प्यारे भाई और मेरी बहनों, ईद उल फितर की रात, जिसे हम चांद रात कहकर पुकारते हैं, एक बाबरकत रात है। चांद रात दरअसल इनाम वाली और उजरत वाली रात है। पूरे महीने की मेहनतों का बदला इसी रात में मिलता है। ये रात खुसूसी बरकतों, रहमतों, बख्शिश और मगफिरत और निहायत फजीलत वाली रात है। इस रात में अल्लाह ताला इस माह मुबारक की तमाम रातों से ज्यादा सखी और फैयाज होकर अपने बंदों की मगफिरत फरमाते हैं। लेकिन अफसोस कि हमारे जवान इस रात को लग़वियात में और बाजारों में गुजार देते हैं। इस रात को ईद की खुशी में जाया कर देते हैं और अपने आप को बहुत बड़ी खैर से महरूम रख लेते हैं। खुदारा अपने साथ ये जुल्म ना करें। पूरा महीना रोजा रखने के बाद यह अल्लाह ताला से उजरत लेने का वक्त होता है और हम बजाय मसाजिद में और अल्लाह ताला के सामने सरबसजूद होने के बाजारों का रुख करने लगते हैं। इस रात की क्या बरकत हैं और क्या फजाइल हैं, इस हवाले से चंद रिवायात मुलाहिज़ा फरमाइए, फिर आपको इस रात का वजीफा बताता हूँ। प्यारे भाई और प्यारी बहनों, जनाब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, अल्लाह ताला रमजान में रोजाना अफ्तार के वक्त ऐसे 10 लाख आदमियों को जहन्नुम से निजात अता फरमाते हैं जो जहन्नुम के मुस्तहिक हो चुके थे। और जब रमजान का आखिरी दिन होता है तो यकुम रमजान से इस आखिरी दिन तक जितने लोग जहन्नुम से आजाद हुए थे उन सब के बराबर उस आखिरी दिन में आजाद फरमाते हैं। बरिवायत सही इब्न हब्बान। अहदीस मुबारका की रोशनी में आसमानों में इस रात को लैलतुल जायजा यानी इनाम वाली रात और ईद के दिन को यौमुल जायजा यानी इनाम वाला दिन के नाम से पुकारा जाता है। ये नाम इसलिए कि अल्लाह ताला की तरफ से इस रात में बंदों को पूरे रमजान की मुशक्कतों और कुर्बानियों का बेहतरीन सिला अता किया जाता है। शुएबुल ईमान। इसी तरह हज़रत अबू उमामा रजी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने ईदैन यानी ईद उल फितर और ईद उल अज़हा की दोनों रातों में अल्लाह ताला से अजर व सवाब की उम्मीद रखते हुए इबादत में कयाम किया, उसका दिल उस दिन मुर्दा नहीं होगा जिस दिन सबके दिल मुर्दा हो जाएंगे। अल तरगीब उत तरहीब। मतलब ये कि आदमी इन रातों को इबादत इलाही में मसरूफ रखे, नमाज, तिलावत और जिक्र, अस्कार और दुआ में मशगूल रहे। इन रातों में इबादत करने वाले का दिल न मरेगा। इसका मतलब ये है कि कयामत के खौफनाक, होलनाक और दहशतनाक दिन में, जबकि हर तरफ खौफ व हिरास, घबराहट और दहशत फैली होगी, लोग बदहवास होंगे, उस दिन में हक के जल्ला शानहू उसको नेमत वाली और सादत वाली जिंदगी से सरफराज फरमाएंगे। हजरत मुआज बिन जबल रजी अल्लाह अन्हु नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नकल फरमाते हैं, जो 4 रातों को इबादत के जरिए जिंदा करे उसके लिए जन्नत वाजिब हो जाती है।
لیلۃ التراوی یعنی 8 ذی الحج کی رات، عرفہ یعنی 9 ذی الحج کی رات، لیلۃ النحر یعنی عید الاضحیٰ کی رات، اور لیلۃ الفطر یعنی عید الفطر کی رات۔ پیارے بھائیوں، مذکورہ حدیث میں ان راتوں کی ایک خاص فضیلت یہ بیان فرمائی ہے کہ جو شخص ان راتوں میں جاگ کر ذکر الہی اور عبادت میں لگا رہے گا، اللہ تعالیٰ اس پر اپنا خاص انعام یہ نازل فرمائیں گے کہ اسے جنت کی دولت سے مالا مال فرمائیں گے۔ پورے سال میں ان 5 راتوں میں حسب وسعت بیدار رہ کر عبادت کرنا کوئی مشکل اور دشوار کام نہیں ہے، لیکن افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ اس اجر و ثواب کو حاصل کرنے والے اور ان راتوں کو قیمتی بنانے والے بہت کم ہیں۔ پیارے دوستو، مذکورہ حدیث مبارکہ سے اس رات کی فضیلت و منقبت پوری طرح کھل کے سامنے آ چکی ہے، لیکن مشاہدہ یہ ہے کہ ہم جانے انجانے میں اس مبارک رات سے غافل رہتے ہیں۔ اس رات کے فوائد حاصل کرنے کی کوشش بالکل نہ ہونے کے برابر نظر آتی ہے، حالانکہ یہ وقت تو پورے مہینے کی عبادات کا بدل و وصول کرنے کا تھا۔ تھوڑا سا سوچنے کی ضرورت ہے کہ کوئی مزدور، کوئی ملازم، کوئی محنت کرنے والا کام تو کرے اور خوب محنت کرے، لیکن جب اجرت وصول کرنے کا وقت آئے تو وہ اجرت وصول ہی نہ کرے، تو کیا اسے عقل مند کہا جائے گا؟ روزے ختم ہوتے ہی ہم سب دنیا داری خرافات میں الجھے ہوئے نظر آتے ہیں۔ خواتین بازاروں میں شاپنگ کی خاطر چکر کاٹ رہی ہوتی ہیں، ایک طرف بیوٹی پارلرز ساری رات آباد رہتے ہیں، تو دوسری طرف وہ مرد جو پورا مہینہ رمضان کے احترام میں داڑھی تک نہیں کٹواتے، اب حجام کے پاس رات گئے تک اپنی باری کے انتظار میں بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں۔ گھروں میں مستورات صبح کی تیاریوں، عید کے میٹھے میٹھے پکوان تیار کرنے میں ہی ساری رات صرف کر دیتی ہیں، اور مرد حضرات اپنی رات کو تفریح، ہوٹلوں اور بازاروں میں خریداروں کی نظر کر دیتے ہیں، جہاں 20 گناہوں میں مبتلا ہونا پڑتا ہے، یا لمبی تان کے سو جاتے ہیں، جس کی بنا پر ان کی نماز فجر تک خطرے میں پڑ جاتی ہے۔ دیکھنے میں آتا ہے کہ عید الفطر کے دن نماز فجر کی رونق ہی ختم ہو جاتی ہے، اور تو اور ہمارے اعتکاف میں بیٹھنے والے بھائی بھی چاند نظر آتے ہی ایسے غائب ہو جاتے ہیں کہ صبح نماز فجر میں ہی یا عید الفطر کی نماز میں نظر آتے ہیں۔ پیارے بھائیوں اور میری بہنوں، عظمت و فضیلت والی یہ رات اللہ تعالیٰ کی طرف سے امت محمدیہ کے لیے ایک خصوصی تحفہ ہے۔ اس سے بے اعتنائی اور اس کے بابرکت لمحات کو خرافات و منکرات میں ضائع کرنا اللہ تعالیٰ کی اس نعمت اور عطا کی بڑی بے قدری ہے۔ اس سے بچنے اور اس رات کو قیمتی بنانے کی فکر ہم سب کے لیے بے حد ضروری ہے۔ اس رات میں اپنے رب کریم کو راضی کرنا، اپنی محنت پر اپنی اجرت وصول کرنی ہے۔ خدا را اس کو ضائع نہ کریں۔ اس رات کا یہ وظیفہ ملاحظہ فرمائیے، اور اس کے بعد آپ کو اس رات کے 2 خاص کام بھی بتاتا ہوں۔ آپ نے اول و آخر درود پاک کے ساتھ اللہ رب العزت کا اسم مبارک یا ارحم الراحمین 313 مرتبہ پڑھنا ہے، اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ سے اپنی حاجت، اپنی مراد اور اپنے مقصد کے لیے دعا مانگ لینی ہے۔ انشاءاللہ ہر جائز حاجت اور مراد پوری ہوگی۔ روایات میں آتا ہے کہ جب بندہ اللہ تعالیٰ کو یا ارحم الراحمین کہہ کر پکارتا ہے تو ایک فرشتہ کہتا ہے، بول کیا مانگنا ہے، ارحم الراحمین تیری طرف متوجہ ہے۔ اب خود ہی سوچ لیجئے کہ اس وظیفے کی برکات کیا ہوں گی۔ لیلۃ الجائزہ میں اس وظیفے کو ضرور کریں، اور ویڈیو کو اپنے پیاروں کے ساتھ بھی شیئر کریں۔ چلیے اب آپ کو اس رات کے 2 کام بتاتا ہوں جو آپ نے ضرور کرنے ہیں۔ ایک تو اس رات کو فضولیات اور منکرات سے پاک رکھنا ہے، دوسرا جتنا ممکن ہو اپنے آپ کو اس رات میں بھی عبادت میں مشغول رکھنا ہے۔ اس رات میں شب بیداری اور عبادت کے لیے شریعت کی طرف سے کوئی خاص طریقہ اور کوئی خاص عبادت مقرر نہیں ہے، لیکن اپنی طبیعت کے مطابق جو شخص جتنی بھی اور جو بھی عبادت جہاں بھی، یعنی گھر میں یا مسجد میں جس طرح بھی آسانی ہو کر سکے تو کر لے۔ نوافل پڑھے جائیں، قرآن مجید کی تلاوت، اللہ تعالیٰ کا ذکر اور اللہ تعالیٰ سے دعائیں، بالخصوص اپنی اور امت مسلمہ کی مغفرت کی دعائیں کی جائیں۔ رمضان المبارک کی عبادات میں جو کمیاں رہ گئی ہیں ان پر استغفار کیا جائے، اور کوشش کی جائے کہ عشاء کی نماز اور صبح فجر کی نماز تو جماعت سے ہی ادا ہو۔ اتنا کر لینے سے بھی اس رات کی فضیلت اور ثواب سے محرومی نہ ہوگی انشاءاللہ، اور ہماری یہ رات عبادت میں شمار ہوگی، بشرطیے کہ گناہوں اور خرافات سے بچا رہے تو۔ پیارے بھائیو، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں، تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ویڈیوز کو لائک بھی کریں، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔